अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ अमेरिका के वाशिंगटन स्टूडियो से मैं हूँ सारा जमान। आप देख रहे हैं व्यू 360। अमेरिका की जानिब से 7 पाकिस्तानी कंपनियां खतरनाक करार। तफसीलात आज के शो में। प्रोग्राम में और क्या कुछ शामिल है देखते हैं उसकी एक झलक। ये है वॉइस ऑफ अमेरिका की पेशकश व्यू 360। अमेरिका में असलहे की खरीदो फरोख्त के कवानीन पर बहस में अब नौजवान आगे आगे। अवामी मकामात को हमला आवरों से महफूज रखने के लिए क्या किया जाए। और न्यूयॉर्क की एक मस्जिद में मनाया गया यहूदियों का मजहबी त्यौहार। अमरीकी महकमा कॉमर्स ने पाकिस्तान की 7 कंपनियों को अमरीका की कौमी सलामती के लिए खतरनाक करार दे दिया है, जिसके बाद उन्हें एक्सपोर्ट से मुताल्लिक कड़ी अमरीकी पाबंदियों का सामना हो सकता है। पाकिस्तान में रजिस्टर्ड इन कंपनियों पर जौहरी सरगर्मियों के गैर महफूज फैलाव, जौहरी सरगर्मियों से मुंसलिक कंपनियों के लिए साजो सामान खरीदने और ऐसे काम करने वाली दीगर कंपनियों की मदद का इल्ज़ाम है। यूएस ब्यूरो ऑफ इंडस्ट्री एंड सिक्योरिटी के मुताबिक ये कंपनियां ऐसी सरगर्मियों में हिस्सा ले रही हैं या ले सकती हैं जो अमेरिका की कौमी सलामती और खारजा पॉलिसी तरजीहात के मुखालिफ हैं। इनके साथ कारोबार करने वाली दूसरी कंपनियों के अमेरिका में तिजारत करने के लाइसेंस मनसूख भी किए जा सकते हैं। अमेरिकी महकमा कॉमर्स की इस लिस्ट में जनूबी सूडान की 15 जबकि सिंगापुर की भी एक कंपनी शामिल है। पाक अमरीका ताल्लुकात में इस नई पेशरफ्त के बारे में हम बात करेंगे वाशिंगटन के तहकीकी इदारे केटो इंस्टीट्यूट से मुंसलिक तजियाकार सहर खान से। सहर, वेलकम टू व्यू 360। कितनी बड़ी पेशरफ्त है ये, क्या नतीजा इसका निकल सकता है? ये बिल्कुल असल में हैरान कुन बात नहीं है। हम पिछले अगस्त से देख रहे हैं कि सदर ट्रंप ने एक बहुत हार्ड लाइन अप्रोच पाकिस्तान के साथ इख्तियार की है, तो ये इसी अप्रोच के साथ साथ रखते हुए ये कंपनीज़ के ऊपर जो बैन हुआ है, सैंक्शंस हुए हैं, ये मुझे तो नहीं लगता कि कोई हैरान कुन बात है इसमें। नतीजा इसका पाकिस्तान के लिए क्या निकल सकता है? क्योंकि पाकिस्तान का जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है, ख़ासतौर पे जो प्रोलिफरेशन का इशू है, उसके बारे में पाकिस्तान पे पहले भी इल्ज़ाम लग चुके हैं। तो न्यूक्लियर प्रोग्राम का फ्यूचर इससे कैसे अफेक्ट हो सकता है और पाकिस्तान की न्यूक्लियर सप्लायर्स ग्रुप में शामिल होने की कोशिश पे भी क्या इसका कोई असर पड़ सकता है? इस पर बिल्कुल असर पड़ सकता है। 2 चीज़ों के ऊपर डिपेंड करता है। सबसे पहली बात ये कि जो कंपनीज़ जिनके ऊपर बैन लगाया गया है ये कितनी अहम है पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के लिए, और दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान की हुकूमत को इन कंपनीज़ के बारे में कितना मालूम था। पिछले भी हम देख चुके हैं, जब ख़ास तौर पे जब AQ खान का नेटवर्क का सब रेवलेशन हुआ था कि हुकूमत ने कहा था ऑफिशियली कि हमें मालूम नहीं था इसके बारे में, और जो भी डॉक्टर खान ने नेटवर्क किया था वो सब हमारे नॉलेज में नहीं था। तो अब देखना पड़ेगा कि हुकूमत पाकिस्तान जो है इन कंपनीज़ के बारे में क्या कहती है। ऑलराइट, अच्छा, अब जॉन बोल्टन जो हैं वो अमेरिका के नए नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र के तौर पर सामने आए हैं। हॉक तस्वुर किए जाते हैं वो वाशिंगटन DC में। जहाँ तक पाकिस्तान और फिर उसके अलावा अफ़गानिस्तान की बात है, क्या तब्दीली की तवक्को हम कर सकते हैं अमेरिका की हिकमत अमली में मज़ीद? हम लोग देखेंगे जॉन बोल्टन में मेरे ख़्याल में कि ये बिल्कुल दोबारा हार्ड लाइन अप्रोच ही इस्तेमाल करेंगे। ये सफ़ीर बन के जब UN गए थे बुश एडमिनिस्ट्रेशन के दौरान, ये UN के बहुत ख़िलाफ़ थे, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस इन जनरल उनके बहुत ख़िलाफ़ हैं। अभी इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट जो है वो एक इन्वेस्टिगेशन शुरू करने वाली है वो ह्यूमन राइट्स अब्यूसेस जो अफ़गानिस्तान में हुए हैं, जिसके अंदर वो अफ़गानी गवर्नमेंट को देखेंगे, तालिबान को देखेंगे, और जो अमरीकन ब्लैक साइट्स थी CIA इंटरोगेशंस जो करते थे उनको भी देखेंगे। तो उसके ख़िलाफ़ ख़ास तौर पे मैं एक्सपेक्ट करती हूँ कि जो बोल्टन साहब हैं वो सैंक्शंस करेंगे और कोशिश ये करेंगे कि अमेरिका जो है इस इन्वेस्टिगेशन के अंदर शामिल ना हो। ठीक, सदर ट्रंप की ऑलरेडी लाइन जो है पाकिस्तान के बारे में वो सख्त ही हम देख रहे हैं कि पिछले अगस्त से है, आपने भी उसका जिक्र किया। क्या इसमें मज़ीद सख्ती लाना एक अच्छा आइडिया है? आई थिंक डिपेंड करता है कि टॉपिक क्या है और फिर आगे हम कैसे जा सकते हैं। अभी फ़िलहाल पाकिस्तान और अमेरिका के जो ताल्लुकात हैं वो सबसे लोएस्ट पॉइंट पे हैं। अभी फ़िलहाल पाकिस्तान के पास 3 महीने हैं ख़ास तौर पे कि वो फ़ाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के दहशतगर्दी की लिस्ट पर ना आए। इन 3 महीनों के अंदर डिपेंड करता है पाकिस्तान कितना अमेरिका को दिखा सकता है कि उसने दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ क्या क्या किया है, और ख़ास तौर पर जो ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन है उसको भी थोड़ा सा ओपन होना पड़ेगा। और अभी हम देख रहे हैं कि अमन मुज़ाकरात अफ़गानिस्तान में भी चल रहे हैं, तो ये भी डिपेंड करेगा कि पाकिस्तान तालिबान को आगे ला सकता है। उनके पास पाकिस्तान के ऊपर, तालिबान के ऊपर इतना लेवरेज है। ये सारी चीज़ हमें 2-3 महीने ज़रा देखना पड़ेगा कि आगे कैसे ताल्लुकात। और इस वक्त उज़्बेकिस्तान के कैपिटल ताशकंद में भी एक कॉन्फ्रेंस जारी है जो अफ़गान अमन अमल को ही आगे बढ़ाने के सिलसिले में है। तालिबान उसमें शिरकत नहीं कर रहे। उनकी एब्सेंस में, उनकी गैर मौजूदगी को देखते हुए इस कॉन्फ्रेंस को और ऐसी कोशिशों को किस हद तक हम मुफीद और कामयाब कह सकते हैं?
آئی تھنک کافی کامیاب کہہ سکتے ہیں، کیونکہ ابھی 25 ممالک سے ریپرزینٹیوز آئے ہیں. غنی گورنمنٹ نے خود پہلی دفعہ طالبان کو جیسے 2-3 دفعہ کہا ہے کہ آپ ہمارے افغانی سیاست میں شامل ہوں ایک سیاسی پارٹی بن کے، اور انہوں نے خاص طور پہ کوئی امپلیمنٹیشن کرنے کی کوشش کی اور طالبان کو کہا ہے ہم آپ کو پاسپورٹس دیں گے، ہم اگر آپ افغانی آئین کا احترام کر سکتے ہیں تو آپ پلیز سیاسی پارٹی بن کے آپ ہمارے اس میں آئیں. تو آئی تھنک یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. تو اس لحاظ سے اگر کوئی ایک ایسا اگریمنٹ آ سکتا ہے جو پریکٹیکل سٹیپس لے کے آئے امپلیمنٹیشن کے طور پہ، تو یہ تاشکند کانفرنس جو ہے یہ کامیاب کہلائے گی. اور بریفلی میں یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ طالبان نے افغان حکومت کے ساتھ تو مذاکرات کے بارے میں کوئی باضابطہ جواب نہیں دیا، لیکن ان کی انٹینشنز انہوں نے یہ شو کیے ہیں کہ وہ امریکہ کے ساتھ مذاکرات کرنے کے لیے راضی ہیں. کیا امریکہ کو اس کوشش کو آگے بڑھانا چاہیے کیونکہ اس میں امریکہ کا بھی مفاد ہے؟ بالکل بڑھانا چاہیے، لیکن آئی تھنک امریکہ کو جو ہے امریکہ نے پہلے بھی یہ بات کی کہ جو بھی پیس پروسیس ہوگے، جو بھی امن مذاکرات ہوں گے، وہ افغانی گورنمنٹ کو سب سے لیڈر ہونا چاہیے. تو اگر طالبان امریکہ سے بھی بات کرنا چاہتا ہے، اس سے ایسا کوئی فرق نہیں پڑتا جب تک افغانی گورنمنٹ اور طالبان آپس میں بات چیت نہ کریں اور آپس میں امن مذاکرات نہ کریں اور کوئی اگریمنٹ نہ لے کر آئیں سامنے، تو پھر یہ کامیاب نہیں ہوں گے. آلرائٹ، سحر خان ہمارے ساتھ تھیں کیٹو انسٹیٹیوٹ سے. سحر، تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم اینڈ فار یور انسائٹ. تھینک یو. اور امریکہ میں اسلحہ رکھنے کے قوانین میں سختی لانے کی حمایت میں ہفتے کے روز کئی شہروں میں لاکھوں نوجوانوں نے مارچ فار آور لائیوز کے نام سے ریلیاں نکالی. امریکی دارالحکومت واشنگٹن میں کیپٹل کی عمارت کے سامنے بہت سے ان نوجوانوں نے جذبات سے بھرپور تقاریر کی جو میس شوٹنگز یا ایسے جرائم سے متاثر ہو چکے ہیں جن میں اسلحہ استعمال کیا گیا تھا. کئی معروف شخصیات نے بھی نوجوانوں کا ساتھ دیا. 14 فروری کو ریاست فلوریڈا کے شہر پارک لینڈ میں ایک سابق طالب علم نے اسکول میں گھس کر 17 ساتھیوں کو گولیاں مار کر ہلاک کر دیا تھا. اس واقعے کے متاثرین نے امریکہ میں اسلحہ رکھنے کے بارے میں جاری بحث میں ایک نئی جان ڈال دی ہے. ہماری ساتھی نخبت ملک نے مارچ فار آور لائیوز میں حصہ لینے والے کچھ جنوبی ایشیائی امریکیوں سے بات کی. آئیے دیکھتے ہیں. امریکی دارالحکومت واشنگٹن کے کیپٹل ہل کے سامنے مارچ کرتے یہ بچے ملک میں اسلحے کے قانون میں اصلاحات چاہتے ہیں، لیکن وہ اکیلے نہیں. ابھی میں تو اسکول میں نہیں ہوں، پر میرے آجو باجو میں میرے جو دوست کے جو بچے ہیں ان سب کے اوپر یہ سب بہت افیکٹ ہو رہا ہے، تو اسی لیے کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑے گا. میرے بچے ہائی اسکول میں ہیں اور مڈل اسکول میں ہیں، میں ان کی ساتھ ہوں. وہ سب ہمارے فیوچر ہیں. وی ہیو ٹو لسن ٹو دیم. اور یوں دسیوں ہزار افراد نے سڑکوں پر آ کر ان بچوں کو سنا. Welcome to the revolution. Call for the reinforcement of background checks and closing of loopholes because there are supposed to be more requirement for a person to access a gun than just a wad of cash. فنکاروں نے بھی ان کا ساتھ دیا. فلوریڈا، اوہایو، نیو جرسی اور بoston سمیت دیگر شہروں اور ریاستوں سے آئے ان بچوں کو امید ہے کہ یہ تحریک مضبوط ہوگی. میں سمجھتی ہوں کہ جب لوگ باہر آ کے اور ایسے پروٹیسٹ کریں گے تو ہمارے پالیٹیشینز ہمیں سنیں گے اور ہمارے سینیٹرز ہمیں سپورٹ کریں گے اور ہمارے لیے لڑیں گے، کیونکہ ہم لوگ جو چاہتے ہیں وہ ہونا چاہیے بیکاز یہ ہماری کنٹری ہے. نخبت ملک، اردو VOA، واشنگٹن. امریکہ میں اسلحے کی خرید و فروخت کے قوانین میں سختی کی سبھی نوجوان حمایت نہیں کرتے، کیونکہ بہت سے امریکیوں کے لیے اسلحہ رکھنا ایک خاندانی روایت کا حصہ ہے جس پر وہ فخر محسوس کرتے ہیں. تو یہ لوگ کیسی تبدیلی دیکھنا چاہتے ہیں، جانتے ہیں اس رپورٹ میں. امریکہ کے بہت سے دیہی علاقوں میں اسلحہ زندگی کا ایک حصہ ہے. میں 2 سال کا تھا جب میرے والد پہلی بار مجھے شکار پر لے گئے تھے. میری عمر 4 سال تھی جب میرے دادا اور والد نے مجھے اسلحے سے متعارف کروایا. اسلحہ رکھنا امریکی ثقافت کا ایک عام حصہ ہے جو بڑے پیمانے پر شوٹنگ کے ہر واقعے کے بعد تنقید کی زد میں آ جاتا ہے. جارجیا کے دیہی علاقوں کے ان طالب علموں کے نزدیک مسئلہ اسلحے کا نہیں ہے بلکہ اسے استعمال کرنے والوں کا ہے. اسلحہ برا نہیں ہوتا بلکہ یہ لوگ ہیں جو برے ہوتے ہیں. برے لوگ ہمیشہ برا کام ہی کریں گے چاہے آپ کچھ بھی کر لیں.
اور اس چیز سے لڑنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ ہمیں اجازت دی جائے اور ہم سے اپنے اور اپنے خاندان اور جائیداد کے تحفظ کا بنیادی حق نہ چھینا جائے۔ اور جہاں تک اسکولز میں کیے گئے واک آؤٹ کی بات ہے، یہ طلبہ کلاس کے ٹائم پر ایسا کرنے کے حق میں نہیں ہیں۔ اسکول ایسی جگہ نہیں جنہیں سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا جائے۔ میں جانتا ہوں کہ ان طلبہ نے ایسا مرنے والے ان 17 افراد کی یاد میں کیا، لیکن مجھے لگتا ہے کہ وہ حد سے ذرا آگے نکل گئے۔ دیہی علاقوں سے تعلق رکھنے والے یہ ٹین ایجرز ایک طاقتور ووٹنگ بلاک کا حصہ ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کی بات بھی سنی جائے۔ ہم بھی آواز رکھتے ہیں اور ہمارے پاس بھی ایسے آئیڈیاز ہیں جن سے اس مسئلے کا حل نکالا جا سکتا ہے، اور ہماری آواز کو نہ صرف سنا جانا چاہیے بلکہ اسے نشر بھی کرنا چاہیے۔ کبھی بھی کسی مسئلے کو حل کرنے کے لیے محض جذبات سے کام لینا ٹھیک نہیں ہوتا۔ ڈیبورا بلوم کے ساتھ نخبت ملک، اردو VOA۔ خبر مقامی ہو یا بین الاقوامی، اگر اہم ہے تو آپ کو ملے گی ہماری ویب سائٹ urduvoa.com پر، جہاں آپ کے لیے مختلف موضوعات پر کئی معلوماتی مضامین اور دلچسپ ویڈیوز بھی موجود ہیں۔ اور آج کے شو میں ابھی بہت کچھ باقی ہے۔ ایک تو یہ کہ یہودیوں کا ایک اہم تہوار مسلمانوں کے ساتھ مل کر انہوں نے منایا نیو یارک میں، اس کی تقریب میں آپ کو لے کے چلیں گے، اور اس کے علاوہ آج کے شو میں آپ کو ملوائیں گے کراچی کے کچھ نوجوانوں سے جنہوں نے بی بوئنگ میں اپنا نام کمایا ہے۔ بی بوئنگ کیا ہے یہ بھی آپ کو دکھائیں گے آج کے شو میں، لیکن پہلے دیکھتے ہیں آج کا ورلڈ ویو۔ روس میں سائبیریا کے شاپنگ سینٹر میں لگنے والی آگ سے کم از کم 64 افراد ہلاک اور درجنوں زخمی ہو گئے ہیں۔ ہلاک ہونے والوں میں کئی بچے بھی شامل ہیں۔ اتوار کی سپہر شروع ہونے والی اس آگ پر پیر کی صبح تک قابو پایا جا سکا۔ جس وقت آگ لگی اس وقت عمارت میں موجود سنیما ہالز میں لوگوں کی بڑی تعداد فلمز دیکھنے کے لیے موجود تھی۔ مصر میں صدارتی انتخابات کے لیے ووٹنگ کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے، جو 3 روز تک جاری رہے گا۔ انتخابات میں صدر عبدالفتاح السیسی کو نسبتاً کم مقبول حریف کا سامنا ہے۔ توقع کی جا رہی ہے کہ صدر السیسی دوسری مدت کے لیے صدر منتخب ہونے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ انتخابات کے حتمی نتائج کا اعلان 2 اپریل کو کیا جائے گا۔ یمن میں سعودی سربراہی میں اتحادی افواج کے حملے کے 3 سال مکمل ہونے پر ہزاروں یمنیوں نے دارالحکومت صنعا میں ریلی نکالی۔ حوثی جنگجوؤں کی کال پر کیے گئے اس مظاہرے میں شریک افراد نے جنگ سے متاثرہ افراد کی تصاویر اٹھا رکھی تھیں۔ دوسری جانب سعودی فضائیہ کا کہنا ہے کہ یمن سے حوثی باغیوں کی جانب سے سعودی عرب کے مختلف شہروں میں پھینکے جانے والے 7 بلاسٹک میزائلوں کو ناکارہ کر دیا گیا ہے، جبکہ میزائل کا ملبہ گرنے سے ایک شخص ہلاک ہو گیا ہے۔ اسپین کے زیر انتظام علاقے کیٹالونیا کے علیحدگی پسند رہنما کارلس پوئگڈیمونٹ کی جرمنی میں گرفتاری کے بعد ملک بھر میں مظاہروں کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ پولیس نے مظاہرین کو اسپین گورنمنٹ کی عمارتوں سے دور رکھنے کے لیے لاٹھی چارج کیا۔ پولیس اور مظاہرین کے درمیان جھڑپوں میں 50 افراد زخمی ہو گئے ہیں، جبکہ کارلس کو آج عدالت میں پیش کیا جا رہا ہے۔ ابا جیسے کروڑوں لوگ جہاں ہر روز ایمانداری سے کام پر لگے ہوں، چاہے وہ دفتر میں ہوں یا کھیتوں میں، سڑکیں ہوں، بارڈرز، کھیل کا میدان یا کوئی انٹرنیشنل سٹیج، جب پاکستان کا نام روشن کرنے والوں کی کہانیاں کہنے کے لیے ہمارے پاس وقت کم پڑ جائے، جب پورا ملک ہی خود کو آگے لے جانے میں لگا ہو، تو پھر دنیا بھر میں اس کا پرسپشن مٹھی بھر لوگ کیوں بناتے ہیں؟ We are almost there, but not there yet. لگتا ہے تھوڑی محنت اور کرنی ہوگی ہمیں بھی۔ ویو 360 صرف آج نیوز پر۔ میس شوٹنگز، دہشت گرد حملے اور ہجوم پر گاڑی چڑھانے کے واقعات زندگی کی ایک تلخ حقیقت بن چکے ہیں۔ اسی لیے آج کے دور میں گھر سے نکالنے والا ہر شخص یہی سوچتا ہے کہ کیا وہ صحیح سلامت لوٹے گا یا نہیں۔ امریکہ میں عوامی مقامات کو محفوظ بنانے اور کسی ناخوشگوار واقعے سے نمٹنے کے لیے ان دنوں کیسے اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں، دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ دنیا بھر سے ہزاروں افراد ہر سال موسم بہار میں آسٹن میں ہونے والے میوزک، فلم اور ٹیکنالوجی کے میلے ساؤتھ بائی ساؤتھ ویسٹ میں شرکت کے لیے آتے ہیں۔ بہت سے شرکاء کا کہنا ہے کہ اچھا وقت گزارنے کے علاوہ بھی دوسری چیزیں ان کے ذہن میں ہوتی ہیں۔ میں اپنے ارد گرد دیکھتی ہوں کہ کیا پولیس موجود ہے، کیا باہر نکلنے کے راستے کی ہدایات موجود ہیں، لیکن اس کی وجہ سے میں نے باہر نکلنا نہیں چھوڑا۔
पिछले साल लॉस वेगस में एक आउटडोर कॉन्सर्ट के दौरान होने वाली मैस शूटिंग की यादें और 2016 में ऑरलैंडो के पल्स नाइट क्लब की शूटिंग वो वजूहात हैं जिनकी वजह से आने वाले कुछ लोग ज्यादा चौकन्ना रहते हैं। जब भी मैं किसी बड़े शो पर जाता हूँ जहाँ इस किस्म की कोई चीज हो सकती है तो तशवीश होती है, तो मैं अपने माहौल से ज्यादा खबरदार रहता हूँ। पुलिस सिर्फ बड़े पैमाने पर की जाने वाली शूटिंग ही रोकने की कोशिश नहीं कर रही। दुनिया भर में और मुल्क में भी कुछ ऐसे वाक़यात हुए हैं जहां लोगों के मजबे पर गाड़ियों का हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया गया, तो हम बहुत से चौराहों पर गाड़ियां और ट्रक खड़े करके रास्ता रोकते हैं। यूनिफॉर्म पहने पुलिस ऑफिसर्स के अलावा सादे कपड़ों में ऑफिसर्स भी मुश्तबा हरकत पर नजर रखते हैं और किसी बड़ी आफत की सूरत में पैरामेडिक स्टाफ गाड़ियों पर एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकने वाले छोटे अस्पतालों में मरीजों का इलाज करने के लिए ट्रेंड हैं, जो मरीज को फौरी तौर पर हुजूम से निकाल कर एम्बुलेंस तक पहुंचाने में मददगार हैं। बड़े पैमाने पर शूटिंग्स के पस मंजर में, चाहे लास वेगस का वाकया हो या पल्स नाइट क्लब शूटिंग, हमें पता है कि तिब्बी इमदाद की टीमों को आगे रखने से मरीजों को फौरी इमदाद दी जा सकती है और मौके पर ही ऐसी सहूलियात मौजूद हैं जिनसे अस्पताल जाने वालों की तादाद कम की जा सकती है। हम एक छोटा इमरजेंसी रूम कायम करते हैं जो ऐसी पनाहगाह है जहां पानी, बिजली और वाईफाई नेटवर्क सब मौजूद हैं ताकि EKG के जरिए मरीजों को मॉनिटर कर सकें। इमदादी अमले का कहना है कि सिक्योरिटी को मजीद बेहतर करने के लिए हर बड़ी शूटिंग या तकरीबकारी के वाक़े के बाद माहिरीन इसका मुताला करते हैं और सीखते हैं। अब इससे आगाही पैदा हो रही है, लोग ध्यान दे रहे हैं जो जरूरी है और इससे चीजें बेहतर होंगी। बहुत से शुराका से जिनसे हमने बात की, उनका कहना था कि वो खौफज़दा नहीं लेकिन खबरदार हैं। एलिज़ाबेथ ली के साथ सबा शाह खान, उर्दू VOA। इस हफ्ते के अख्ताम पर दुनिया भर में यहूदी अपना मजहबी त्यौहार पास ओवर मनाएंगे, जिसमें फ़िरौन की ग़ुलामी से बनी इसराइल की रिहाई की 7 रोज़ तक याद मनाई जाती है। ये एक ऐसा वाक़या है जिसकी इस्लाम में भी ख़ास अहमियत है। तो न्यूयॉर्क की मुस्लिम ज्यूइश सॉलिडारिटी कमेटी ने इस मौके की मुनासबत से पास ओवर की एक तकरीब मुनक्किद की, जिसमें यहूदियों और मुसलमानों ने मिलकर हिस्सा लिया, और वो भी एक मस्जिद में। आइए देखते हैं अंजुमन आप्टे की रिपोर्ट। मजहबी जज्बे और जोशो खरोश से इब्रानी ज़बान में मजहबी गीत गाने वाले न्यूयॉर्क के ये यहूदी इस महीने के आखिर से शुरू होने वाले पासओवर त्यौहार को मनाने के लिए इकट्ठे हुए हैं। खास बात यह है कि ये तकरीब किसी सिनेगोग या यहूदी इबादत गाह में नहीं, बल्कि न्यूयॉर्क की एक मस्जिद में हो रही है। When our beloved Prophet Muhammad, peace be upon him, went to Al-Madinah, he asked why the Jewish community... जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना पहुंचे तो उन्होंने पूछा कि वहाँ के यहूदियों ने उस दिन रोज़ा क्यों रखा हुआ है। दरअसल वो 10वीं मुहर्रम थी। क़ब्ल मसीह के कैलेंडर के मुताबिक ये लगभग पैस ओवर का ही दिन था। तो उन्होंने मुसलमानों को कहा कि हमें भी ये त्यौहार अपने तरीके से मनाना चाहिए। He said we should really celebrate it to our own way. The Quran is sacred. कुरान और तौरात दोनों मुकद्दस हैं और हमारी रिवायात भी उसी पर मबनी हैं। हमारी कानूनी रिवायात भी हैं, जैसे लोग कुरान का इस्तेमाल कानून में करते हैं, इसी तरह से तौरात हमारी रिवायात और तालीमात की बुनियाद है। We share a lot of traditions in common. पासओवर त्यौहार की सभी ट्रेडिशंस, जैसे कि यहूदियों को गुलामी से आज़ादी मिलने की कहानी हगादा को पढ़ना, पासओवर की दावत खाना, यहाँ पूरे एहतमाम से मनाई जा रही हैं। साथ ही यहूदी कुरान में भाईचारे के बारे में शामिल आयतों के बारे में भी जान रहे हैं। इसका मकसद किसी का मजहब बदलना नहीं और इसका मकसद घरों में मजहबी रसूम की अदायगी के तरीके को भी बदलना नहीं। इसका मकसद सिर्फ एक दूसरे को अपने तरीकों के बारे में बताना और शेयर करना है। इस प्रोग्राम के जरिए मैंने आज बहुत कुछ सीखा है जिसे मैं कभी नहीं भूलूंगी। मुझे खुशी है कि मैं यहाँ आई। मैं यहाँ से ये उम्मीद लेकर जा रही हूँ कि आजकल के हालात के बावजूद हम मजबूत हैं और एक दूसरे के साथ काम कर रहे हैं। पैसओवर को मस्जिद में मनाना, आप ऐसा तुर्की में सोच भी नहीं सकते। ये सिर्फ अमेरिका में मुमकिन है और खासकर न्यूयॉर्क में। मस्जिद में पासओवर त्यौहार मनाने के साथ ही यहाँ की इंटरफेथ तंजीमें हर साल यहूदी सिनेगोग में ईद और रमजान भी मनाती हैं। अंशुमान आप्टे, उर्दू VOA, न्यूयॉर्क।
بریک ڈانس کا آغاز 70 کی دہائی میں امریکہ کے شہروں کی گلیوں میں ہوا۔ غریب طبقے کے نوجوانوں کے لیے یہ نہ صرف تفریح بلکہ اپنے جذبات کے اظہار کا ایک ذریعہ تھا، لیکن آج اسے ڈانس کی ایک باقاعدہ صنف کے طور پر تسلیم کیا جاتا ہے اور دنیا کے کئی ملکوں میں اس کے مقابلے بھی ہوتے ہیں۔ آج کے میرے ان پاکستان میں ملتے ہیں کراچی کے کچھ نوجوانوں سے جنہوں نے بریک ڈانسنگ یا بی بوائنگ میں کمال حاصل کیا ہے۔ کراچی کے ان نوجوانوں کے فن کو دیکھ کر لگتا ہے کہ انہوں نے اس ڈانس کی کہیں سے تربیت لی ہوگی، مگر جناب ایسا نہیں۔ بی بوائنگ کرتے ہیں، بیسیکلی ایک ڈانس کا فارم ہے، یہ آرٹ فارم ہے بی بوائنگ، جس میں ایکروبیٹک مووز وغیرہ ہوتے ہیں اور اس کا اسکوپ تو باہر بہت ہے، لیکن ہم چاہ رہے ہیں کہ اس کا پاکستان میں بھی جو ہے وہ اسکوپ بنے۔ ٹریننگ نہیں لی ہم لوگ نے، بس مووز کے بارے میں ہم نے تھوڑی اسٹڈیز کی ہوئی ہے یوٹیوب وغیرہ پہ، اور ان کو سرچ کرتے ہیں، ان کو ٹیوٹوریلز وغیرہ دیکھتے ہیں ہم لوگ، تو اسی ذریعے سیکھ رہے ہوتے ہیں، باقی کوئی سکھانے والا تو کوئی نہیں ہے۔ سائٹ میٹرو ویل کے رہائشی برکت علی نے سب سے پہلے اپنے اس انوکھے شوق کو محلے کے نوجوانوں تک پھیلایا۔ یوں ان کی دیکھا دیکھی میں دیگر نوجوانوں کو بھی بی بوائنگ ڈانس کا شوق ہوا۔ اب برکت علی نے اسٹریٹ ڈریمرز کرو کے نام سے ایک گروپ بنا لیا ہے۔ پاکستان کا تو کلچر جنرل پوائنٹ آف ویو کہ بھائی ڈانس جو ہے وہ انیتھیکل ہے، کرنا مناسب نہیں سمجھتے، تو جب میں نے گھر سے اسٹارٹ کیا تو گھر پہ منع کرتے تھے، لیکن جو ہے آہستہ آہستہ لوگوں کو شعور آیا اس چیز کا اور انہوں نے ایکسیپٹنس دی ہے۔ ان باصلاحیت نوجوانوں کا تعلق گلگت بلتستان کی وادی ہنزا سے ہے۔ مشکل ہوتا ہے اس جگہ میں پریکٹس کرنا، آپ دیکھ سکتے ہیں فلور بہت ہی خراب فلور ہے جس میں جو ہم لوگ پریکٹس کر رہے ہیں، اس پہ انجریز کے کیسز بہت زیادہ ہوتے ہیں، اور ہمیں جو ڈانس فلور چاہیے وہ ہمارے پاس نہیں ہے۔ میں ابھی بھی انجرڈ ہوں، میرے نی میں جو ہے نا وہ بڑا شدید پین ہے، ڈاکٹر نے کہا ریسٹ کرو، لیکن جو ہے ہم کرتے ہیں پھر بھی، کیونکہ ایک شوق ہے، ایک پیشن ہے۔ لگتا رہتا ہے ہاسپٹل ہم لوگ کافی دفعہ گئے، کبھی انگلیاں ٹوٹی، کبھی لوور بیک میں لگا ہے، اسپیشلی مجھے بھی زیادہ لگا ہے، تو بس کرتے کرتے سیکھ گئے، ابھی اللہ کا شکر ہے تھوڑا سینس آ گیا کہ کیسے کرنا ہے۔ بہت لگا ہے، گردن میں بھی موچ آئی تھی، ہاتھ میں بھی لگا تھا، مگر پھر بھی میں نے جاری رکھا شوق کو پورا کرنے کے لیے۔ اپنے فن میں مہارت رکھنے والے یہ نوجوان بین الاقوامی مقابلوں میں شرکت کی خواہش رکھتے ہیں۔ چاہتا ہوں کہ پاکستان کو انٹرنیشنل لیول پہ ریپرزینٹ کروں اپنے کرو اور سولو میں بھی جا کے، اور ریڈ بل جیسے بڑے ایونٹ، اربن ڈانس ہوئے، IBA ہوا، اور R16 جیسے ایونٹس میں جا کے پارٹیسپیٹ کر کے اپنا پرچم لہرانا چاہتے ہیں ہم لوگ۔ بچے بھی اس فن کو سیکھنے میں پیچھے نہیں رہنا چاہتے۔ بی بوائنگ ڈانس کے یہ متوالے کہتے ہیں انہیں اپنی صلاحیتوں پر پورا بھروسہ ہے اور ان کا مقصد ہے اپنے فن سے اپنی منفرد پہچان بنانا۔ واو، یہ تھا ہمارا آج کا ویو 360۔ آپ سے ہمارا رابطہ قائم رہے گا facebook.com/VOA اردو کے پیج کے ذریعے۔ تازہ ترین خبروں کے لیے فالو کیجیے ہمارا ٹویٹر ہینڈل @urduvoa۔ سارا زمان کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔